हाँ जी, अस्सलाम अलैकुम। सर जी, देसी मुर्गियां हजम नहीं हो रही। इमरान खान जो देसी मुर्गियां खा रहा है ना जेल में, हजम नहीं हो रही। उसकी वजह यह है कि वो अभी भी लाडला बना हुआ है। जेल में जितनी सहूलतें उसको दे दी हैं, तो वो जनाब देसी मुर्गियां नहीं हजम हो रही। उसने वाशिंग में वो मशीन भी बनाई है, मंगवाई है एक्सरसाइज वाली, लेकिन देसी मुर्गियां हजम ही नहीं हो रही। मुझे समझ नहीं आती, यकीन करो कई दफ़ा मैं हैरान होता हूँ कि पूरी दुनिया में कोई ऐसा मुल्क नहीं होगा जिसकी फ़ौज पे हमला करो तो आगे वो बंदे फिर लेवल प्लेइंग फील्ड भी मांग रहे हो हमले के बाद भी। ये मैंने ना पहले कभी, आप ये सऊदी अरब में हमला होता, ईरान में होता, ये किसी भी मुल्क में होता, उन्होंने इनका जो है ना बीज ख़त्म कर देना था। बीज नहीं होता, ताकि दोबारा वो नस्ल उगे ही नहीं। इतनी बड़ी इन्होंने ज़्यादती की थी। लेकिन इतनी बड़ी ज़्यादती के बाद आज इमरान ने जो मैसेज दिया है जेल से, पहले तो इलेक्शन कमीशन को दिया है, वो मैंने वीडियो बनाई है आपको, कि मैं तुम्हारी शक्लें पहचानता हूँ, मैं आर्टिकल 6 तुम्हारे ऊपर लगाऊंगा। और फिर वो जो वड़ जानिद है, क्या नाम है उसका, लकी शेर अफजल मरवत, उसने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और काजी फायज ईसा को झंझोड़ा है, ये क्या समझता है कि इमरान की पॉलिसी अभी भी कामयाब हो जाएगी कि तो रोला पाओ, दबदबा कराओ तो विचों अपने काम कढ़ाओ? नहीं, ये नहीं होनी चाहिए काजी फायज ईसा साहब, ये नहीं होनी चाहिए। आप क्या गए 2 हफ्ते के लिए कि पीछे से इसकी ज़मानत हो गई, और अब वो उम्मीद लगा के बैठा है कि बस 99 मसले हल हो गए, एक मसला रह गया, मैं किसी वक्त भी बाहर आ सकता हूँ। सर जी, ये जो है ना, ये तयशुदा है। बड़े बड़े उलमा ने फिर बता दिया है, सब ने बता दिया है कि ये कोई सियासी जमात नहीं है, ये एक फितना है। फितनों को आप देखें कि माजी में फितनों को कैसे ख़त्म किया गया है। फितने की सरकोबी की जाती है, उसका बीज, जैसे मैंने बताया ना, बीज ख़त्म किया जाता है। ये इमरान खान जो है, इसकी पसंदीदा पार्टी कौन सी है भला? नाजी पार्टी, नाजी, जानते हो? और इसका पसंदीदा हीरो कौन है? हिटलर। ये हिटलर की किताब ऐसे इसके सराहने ऐसे पड़ी होती है, जिसको ये देखता है, पढ़ता था, सारा कुछ करता था। तो ये तो जनाब अली, आप अभी देखें ना, उसका 9 मई के बाद भी जिसका गुस्सा ठंडा नहीं हुआ, मुझे बताएं, जिनमें थोड़ी बहुत गैरत शर्म थी ना, वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इमरान खान से हट गए। लेकिन ये अंदर से बड़के मार रहे। आज की बड़कें देख लो। और इसको अगर इन्होंने जेल में ही सही सजा दे दी होती ना, जेल में ही, ये आज बातें ना कर रहा होता, पक्की बात है। लेकिन सर जी, 8 कमरे, 9 डॉक्टर, एक्सरसाइज मशीनें, देसी मुर्ग, देसी घी, तो फिर इसने तो वो देसी घी तो इसको फिर अभी और उबल रहे हैं, इसका काम भी नहीं निकल रहा। इसके पास कोई वो सहूलतें वो वाली तो नहीं है। कल भी अडयाला जेल के ये वो कैदी जो है ना, वो मरा है, उसके साथ ज़्यादतियाँ हुई हैं, जिनसी ज़्यादतियाँ, पता नहीं किसने की हैं, क्या है, खबर आ रही थी सारी। तो बात यह है कि ये जो कर रहे हैं ना, इसका सर जी मुस्तकिल हल सोचना पड़ेगा। और काश ये नून लीग वाले और पीपल्स पार्टी वाले मेरी बात, जो मैं पहले दिन से कह रहा हूं कि ये सियासी पार्टी नहीं है, इसको लेवल प्लेइंग फील्ड मांगने की हिम्मत कहां से आ गई? इसके ऊपर मुकम्मल पाबंदी होनी चाहिए। इस बात को आज तक, ये फिक्र आते ही मुझे गुस्सा आ जाता है नून लीग के ऊपर, इन्होंने एक दिन भी मुतालबा नहीं किया, एक दिन भी। ये इतना से भी नहीं किया, मैं तो इतना मुतालबा कर रहा हूँ ना, इन्होंने इतना मुतालबा भी नहीं किया कि इस पार्टी पर पाबंदी होनी चाहिए। ये 9 मई के दहशतगर्द हैं, इनको इलेक्शन में हिस्सा नहीं लेना चाहिए। तो फिर सर जी ऐसे ही होगा। अब ये इमरान खान अगर बाहर आ जाता है, जो अंदर से आज भी धमकियां दे रहा है,
اور وہ جو اس نے آج پریس کانفرنس کی ہے وڑجانی نے، وہ گوہر علی جو نقلی چیئرمین ہے اس کو ہٹا کے، عمیر نیازی کو ہٹا کے سب کو، اور اس نے کہا ہے کہ جناب قاضی اعلان جنگ کی ہے باقاعدہ اس نے۔ سر اس سے اندازہ لگا لیں کہ اگر اس کو دوبارہ پاور ملتی ہے تو یہ کیا کرے گا۔ یہ بالکل اس کا وہ بغاوت جو تھی نا، بغاوت، وہ ناکام ہوئی ہے۔ لیکن میں اب اس کے اوپر گلہ شکوہ نہیں کرتا، اب میں نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے اوپر کرتا ہوں، جنہوں نے ایک دن بھی مطالبہ نہیں کیا کہ اس کے اوپر پابندی ہونی چاہیے۔ اور 9 مہینے ہو گئے نا، کوئی کسی کو سزا ہوئی ہے؟ 9 مہینے ہو گئے ہیں۔ عام عدالت میں بھی آرام سے کیس چلتا تو وہ ہو جاتا، لیکن نہ ادھر سے کچھ ہو رہا ہے اور نہ یہ عمران خان کیس لڑنے دے رہے ہیں۔ دیکھیں عدت میں مدت کا کیس کا فیصلہ نہیں ہوا، یہ 109 ملین پاؤنڈ والا نہیں ہوا، القادر ٹرسٹ والا نہیں ہوا، وہ زیبا بختیار والا تو بالکل ہی دب گیا کیس، وہ نہیں ہوا، توہین الیکشن والا، یہ سارے کوئی کسی کیس میں بھی کوئی منطقی انجام تک نہیں پہنچا۔ وہی 7 سال پرانا جو ایک کیس کا فیصلہ ہوا تھا نا، وہی ہوا تھا، اس کے علاوہ کوئی نہیں ہوا۔ تو سر جی اس میں آپ کس کا قصور سمجھتے ہیں؟ بتا دیں، آپ ذرا کھل کے بتائیں نا، تاکہ آپ کے کمنٹس اوپر تک جائیں اور سارا ہم بتائیں اس کو۔ آج تو میں نے سنا ہے وہ فیض حمید کے خلاف بھی بولنے کو تیار ہے عمران خان، کہ میں اس کو بھی کچھ نہیں جانتا، وہ تو لوگوں کو ٹیشو پیپر کی طرح استعمال کرتا ہے اور پھینکتا ہے۔ جیسے پچھلی ویڈیو میں نے کہا ہے، وہ کہتا ہے میں اگر نہ رہوں نا، بے شک پاکستان نہ رہے۔ عمران کہتا ہے کہ میرے مرنے کے بعد بھی فتنہ جاری رکھنا۔ تو اس سے اندازہ لگا لیں یہ کوئی سیاسی پارٹی نہیں ہے، نہیں ہے یہ سیاسی پارٹی۔ کبھی بھٹو نے یہ نہیں کہا تھا کہ میں مر گیا تو ملک کے ٹکڑے ٹکڑے کر دینا۔ کوئی ایسے کرتا ہے؟ کوئی بھی نہیں کرتا۔ چلیں جی، یہ ایک پوائنٹ ہو گیا۔ دوسرے جناب بلاول بھٹو صاحب آج پھر ریونٹ جلسہ کرنے گئے ہیں اور وہاں چیخ رہے ہیں نواز شریف تم نے دل کا مریض تھے تو تم لندن بھاگ گئے تھے۔ اس بیچارے کا اتنا یہ ہلکا ہوا ہے، یعنی اتنا اس کا وزن کم ہے کہ سیکنڈ نمبر کی قیادت بھی بلاول کے سوالوں کا جواب نہیں دے رہے، کہ بجائے پہلا دے۔ یعنی اس نکار خانے میں طوطی کی آواز کوئی نہیں سن رہا، یہ طوطی ہے، طوطی۔ اس کی کوئی بندہ آواز ہی نہیں سن رہا کہ کوئی جواب ہی دے دیو۔ بلاول شہباز ایسا ہے، نواز ایسا ہے، شہباز ایسا ہے، اس کا کسی نے، سعد رفیق تک نے جواب نہیں دیا، کسی نے جواب نہیں دیا۔ ٹھیک ہے، اس بیچارے کا اپنا ہی برا حال ہے۔ تو جناب علی یہ اس بات پہ آپ برقرار رہیں کہ یہ فتنہ ہے، ابھی بھی موقع ہے، سب لوگ باہر نکلیں۔ عمران خان کے جو بیانات ہیں، اب جو قاضی فائز عیسیٰ کے پیچھے لگ رہے ہیں، اس کو تو شرم ہوتی، غیرت ہوتی اس میں۔ جب قاضی فائز عیسیٰ کا 4 اور 3 سے جو ہے وہ ریفرنس ختم ہوا تھا، تو یہ عارف ایلفی جو منہ میں گھنگھڑیاں ڈال کے بیٹھا ہے اس وقت، یہ عمران خان، فروغ نسیم، یہ سارے آؤٹ نہ ہو جاتے۔ لیکن سر جی غیرت، حمیت نام تھا جس کا گئی تیمور کے گھر سے۔ حمیت غیرت کو کہتے ہیں نا، کہ غیرت نام تھا جس کا گئی تیمور کے گھر سے۔ یہ ان میں یہ چیز نہیں ہے سر جی، یہ چیز نہیں ہے ان میں، نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، تو جناب دیکھو اج آخر جی دیکھ لو وہ کہ اسی کی کھا پی رہے ہیں، تے گھومتی چائے کی تواڈے نال گپ شپ لائیے، تے کی کھا رہے ہیں تسی بھی جناب، سردی دا توڑ پیدا کرو تے ایک نعرہ لاندے جاؤ کہ اے فوج ہم شرمندہ ہیں، 9 مئی کے دہشت گرد زندہ ہیں۔ اور پاکستانیوں واسطے بھی لاندے جاؤ، اے پاکستانیوں ہم شرمندہ ہیں کہ 9 مئی کے دہشت گرد زندہ ہیں۔ کاش یہ نعرہ کوئی بڑی پولیٹیکل پارٹی لگاتی، کاش۔ چلیں دیکھیں جی آپ کیا کھانا پسند کریں گے، اپنی پسندیدہ چائے کو دیکھیں، باقی اللہ ہی جانے کون بشر ہے۔
جی یہ دیکھ رہے ہیں نا جناب، یہ میٹھا ہے اور یہ وہ ہے پیزا، پیزے کا ایک چھوٹا سا پیس ہے اور یہ میٹھے کا پیس ہے، ٹھیک ہے جی، یہ ہو گیا ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی آپ کی گھومتی چائے اور 9 مئی کے دہشت گردوں کو منطقی انجام تک پہنچائے۔ یہ دیکھیں جی، یہ دیکھیں آج کیسی لگ رہی ہے آپ کو بتائیں۔ کڈو اس سردی دے وچ تے جناب چائے جڑا نا ساتھ نبھائے گی سردی میں، دیکھا نا آپ کی چائے ایسے گھومتی ہے نا، ہاں کیا بات ہے، کیا بات ہے، اے چائے نیازی دا سر لے جائے گی انشاءاللہ۔